वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, बन्नू अमन मार्च में मखसूस अनासर ने रियासत और फौज के खिलाफ नारेबाजी और पथराव किया। अमन मार्च में मुसल्लह अफराद भी शामिल थे। छावनी की ज़ेरे तामीर दीवार गिराई गई, सप्लाई डिपो लूटा गया। वाक़े के बाद हंगामा खड़ा किया गया कि फौज ने सीधी गोली चलाई। निहत्ते लोगों को गोलियां मारी जाती तो क्या वो तसल्ली से आटे घी की बोरियां चोरी कर रहे होते? DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की मीडिया ब्रीफिंग, कहा लॉ एंड ऑर्डर सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है, फौज की नहीं। सियासी जमात अपनी सूबाई हुकूमत के खिलाफ किस चीज का एहतजाज कर रही थी? सोशल मीडिया पर फौज और फौज की क़यादत के खिलाफ बात हो रही है। ये डिजिटल दहशतगर्दी है। 9 मई मंसूबा साजों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाएंगे तो मजीद इंतशार फैलेगा। मुल्क को सॉफ्ट स्टेट बनाने की इजाजत नहीं दे सकते। अज़्म इस्तेहकाम फौजी ऑपरेशन नहीं, एक कैंपेन है। ये कौमी बका का इशू है। सियासत की वजह से इसका भी मजाक बनाते हैं। हमारा मकसद दहशतगर्दों और क्रिमिनल माफिया के नेटवर्क को तोड़ना है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बजट बहुत बड़ा सियासी माफिया, गैर कानूनी माफिया हर जगह से खड़ा हो गया कि हमने ये काम नहीं होने देना। वो इसको मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं कि मिसिंग पर्सन, अमन मार्च की बात करो और हमला करो अपनी फौज पर। हुकूमत और इदारे किसी तरीके से इसे हल करने की कोशिश कर रहे हैं। फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि इदारे ने खुद लाकर बिठाया। कल अगर जमात इस्लामी गजा पर धरना देगी, आप कहेंगे ये भी फौज ने लाकर बिठाया। अज़्म इस्तेहकाम एक हमागी मरबूत काउंटर टेररिज्म कैंपेन, इट इज नॉट ए मिलिट्री ऑपरेशन। नेशनल सर्वाइवल का इशू है, हम उसको अभी मजाक बना दें बिकॉज ऑफ आवर सियासत। इस कैंपेन को हम ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम से लॉन्च करेंगे। अहम मकसद है दहशतगर्दों का और क्रिमिनल माफिया का जो आपस में नेक्सस है उसको ब्रेक करना। बहुत बड़ा सियासी माफिया, गैर कानूनी माफिया हर जगह से खड़ा हो गया कि हमने ये काम नहीं होने दिया। वो चाहता है कि इसको मुतनाज़ बना दे। उठाओ मिसिंग पर्सन, अमन मार्च की बात करो, अटैक करो अपनी फौज पे। ना हुआ तो हुकूमत और इदारे हसासियत और जज्बातियत को सामने रखते हुए किसी तरीके से उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें। फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि इदारे ने खुद लाके इसको बिठाया। कल अगर जमात इस्लामी गाजा के ऊपर धरना देगी तो आप कहेंगे कि ये भी फौज ने आके। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन पर फौज पार्लियामेंट में ब्रीफिंग दे, PTI का मुतालबा। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान की साथी रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। उमर अयूब ने कहा PTI से बड़ा कोई मुहिब्बे वतन नहीं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस फॉर्म 47 की हुकूमत के खिलाफ फर्दे जुर्म है। नून लीग की मुकम्मल नाकामी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस पर मजबूर किया। वैसे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बनती नहीं थी। बन्नू हादसे पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। असद कैसर ने शहबाज शरीफ को मुखातिब करके कहा, जंग तुम शुरू करोगे, खत्म हम करेंगे। जो ऑपरेशन होने जा रहा है ईमान को इत्मीनान मिले, अस्करी क़ियादत आकिबरी मुहिब्बे वतन लोग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़ा या वज़ीर आज़म इमरान खान से बड़ा कोई भी और मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी नहीं है। जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की फॉर्म 47 की हुकूमत है, इसकी नाअहली के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। हज़रत के साथ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उसकी बनती नहीं थी। मुस्लिम लीग नून की जो फेलियर है उसने ISPR को धकेला कि वो सामने आके ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। जो बन्नू का हादसा हुआ, हमारे लोग भी गए, हमारी साथी भी वहां पे गए। मरहम रखने के लिए इंसिडेंट का इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन होना चाहिए। हद से ना गुजरो। शहबाज शरीफ, ये तुम्हारी बाप का मुल्क नहीं है। जितना करोगे उससे दुगना हम आपके साथ मुकाबला करेंगे। जंग तो तुम शुरू करोगे, खात्मा तुम्हारा नहीं होगा, फिर खत्म हम करेंगे। बानी PTI ने GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल देने का एतराफ़ कर लिया। अडियाला जेल में मीडिया से गैर इसमें गुफ्तगू में कहा, 14 मार्च को उनके घर पर हमला हुआ। 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पुलिस ने उन पर धावा बोला। गुज़श्ता साल 14 मार्च को वकीलों ने यकीन दहानी करवाई थी कि हम तफ्तीश में ताउन करेंगे। यकीन दहानी के बावजूद रेंजर्स और पुलिस घर में दाखिल हुई, तोड़फोड़ की। 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स पेशी पर पुलिस दोबारा मुझ पर हमलावर हुई। मुझे पता चल गया था ये मुझे गिरफ्तार करेंगे। मुमकिना गिरफ्तारी के खिलाफ GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। तहरीक इंसाफ में जारहाना सोच रखने वालों की सुनी जाती थी। साबिक विफाकी वजीर शफकत महमूद की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। बोले 9 मई को क्या प्लान था पहले से नहीं जानता था। बानी की गिरफ्तारी के बाद लिबर्टी चौक तक गया। मुश्तइल हुजूम ने कोर कमांडर हाउस चलने का कहा तो वहां से वापस घर चला गया। जानता था ये रास्ता दुरुस्त नहीं। पार्टी में 2 मुख्तलिफ सोचें थी।
کوئی جارحانہ سوچ جو تھی وہ کئی دفعہ اوپر ہو جاتی تھی. جب ہم نے اسمبلی سے استعفے دیے تو اس کے پیچھے سوچ کیا تھی کہ اگر آپ اسمبلی سے باہر نکل جائیں گے تو اس کے بعد اسمبلی جو ہے وہ بالکل کھوکھلی ہو جائے گی اور اسمبلی ختم ہو جائے گی. اگلے اس لولی لگڑی اسمبلی سے اپنے مقاصد پورے کر لیں گے. 70% پالیٹکس جو ہوتی ہے وہ پارٹی کے اندر ہوتی ہے. پارٹی کے اندر جاکنگ ہو رہی ہوتی ہے, پارٹی کے اندر ایک دوسرے کو دھکے لگائے دیے جاتے ہیں. 9 مئی والے دن میں اپنے گھر تھا, مجھے پتا لگا کہ خان صاحب کی اریسٹ ہوئی ہے. میں لبرٹی چوک جو ہے لاہور کا, وہاں پہ چلا گیا. بہت سارے لوگ میرے پاس آنے شروع ہو گئے. انہوں نے کہا کہ جی چلیں لیڈ کریں, کور کمانڈر ہاؤس چلیں. یہ تو میں نے کہا کہ نہیں, میں تو وہاں سے پھر چلا آیا اور میں وہاں پہ نہیں گیا. پی ٹی آئی کے ترجمان رؤوف حسن کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا. قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پی ٹی آئی کے سیکریٹریٹ پر چھاپہ مارا, کمپیوٹر اور ریکارڈ بھی ضبط کر لیا. ترجمان وزارت داخلہ نے بتایا رؤوف حسن اور احمد وقاص جنجوعہ ریاست مخالف پروپیگنڈا کے الزام میں گرفتار کیے گئے. ابتدائی تفتیش اور ڈیجیٹل مواد کی روشنی میں چھاپہ مارا گیا. واقعے کی تحقیقات کے لیے JIT تشکیل دی جا رہی ہے. IG اسلام آباد علی ناصر رضوی نے کہا PTI دفتر پر چھاپے کے لیے ATC سے سرچ وارنٹ لیے گئے تھے. پولیس ٹیم سرچ وارنٹ لے کر FIA ٹیم کے ساتھ گئی. FIA کو PTI سیکریٹریٹ سے کافی چیزیں ملی ہیں. سرچ وارنٹ لیے گئے تھے, جو FIA کی ٹیم تھی وہ بھی ساتھ تھی, کہ جس بیس پہ اور جس پوائنٹیشن پہ گئے تھے FIA والوں نے باقی چیزیں دیکھنی تھی. پولیس سے متعلقہ جو چیزیں تھیں وہ چیزیں تو وہی جسٹ ہمیں وہاں پر وہ والی چیزیں نہیں, بٹ FIA سے متعلق جو مجھے میرے آفیسرز بتا رہے ہیں ابھی کہ وہ FIA سے ریلیٹڈ کافی اس میں چیزیں ہیں. حلف نامے نشانہ تھا, چھاپا ایک بہانہ تھا. PTI قیادت کی مرکزی سیکریٹریٹ پر چھاپے اور ترجمان رؤوف حسن کی گرفتاری کی مذمت. چیئرمین بیرسٹر گوہر خان کہتے ہیں رؤوف حسن کی رہائی کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائیں گے. عدلیہ سے امید ہے پیشی پر رؤوف حسن کو رہا کر دیا جائے گا. ہمارے 10 کارکن لاپتہ ہیں. قانون کا تقاضا ہے کہ وارنٹ کے ساتھ ہمارے دفتر آتے. صاحب کے لیے ساری کی ساری کارروائی عمل میں لائیں گے. عدلیہ سے امید کرتے ہیں کل اگر اس کو عدالت میں پروڈیوس کیا جائے گا رؤوف حسن صاحب کو ڈسچارج کیا جائے گا. تقریباً 10 ورکر ہمیں نہیں پتا وہ کہاں اس وقت موجود ہیں. سب کے فون بند آ رہے ہیں. قانون کی بالادستی کے لیے لازم ہے وارنٹ کے ساتھ آتے, ہمیں اطلاع دیتے کس سلسلے میں آپ کو سرچ درکار ہے. خبر یہ بھی ہے کہ PTI کے کوارڈینیٹر سے دھماکہ خیز مواد ملنے کا دعویٰ کیا گیا. تفتیشی افسر نے بتایا احمد وقاص جنجوعہ کا تعلق کالعدم تنظیموں سے ہے. PTI کوارڈینیٹر کو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا. عدالت نے احمد وقاص جنجوعہ کا 7 دن کا جسمانی ریمانڈ دے دیا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ویلکم بیک. ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر کو اغوا کرنے والی خاتون گینگ سمیت گرفتار. خلیل الرحمان قمر کہتے ہیں پولیس نے وعدہ پورا کیا, 24 گھنٹوں میں تمام ملزم گرفتار ہو گئے. ڈرامہ نگار نے بتایا وہ بیمار ہیں, ڈاکٹر نے 5 سال دھوپ میں نکلنے سے منع کیا ہے, رات میں ملاقاتیں کرتے ہیں. DIG عمران کشور نے بتایا خلیل الرحمان قمر کا موبائل ڈیٹا ریکور کرنے کے بعد ملزم آمنہ عروج کو گرفتار کر کے اس کے ذریعے باقی ملزموں تک پہنچے. بلیک میلر گروہ میں 2 خواتین بھی شامل ہیں. خلیل الرحمان قمر کیس کی ملزمہ آمنہ عروج نے بھی بیان ریکارڈ کروایا. آمنہ عروج نے بتایا خلیل الرحمان قمر سے 10 سے 15 دن تک بات ہوتی رہی, فون پر چیٹ کی, تصویر بھی بھیجی. خلیل الرحمان قمر نے ملنے کا کہا تو گھر پر بلا لیا. دبئی میں گرفتاری کی خبروں پر راحت فتح علی خان کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا. کہتے ہیں دبئی میں گانے ریکارڈ کروا رہا ہوں, مداح گھٹیا خبروں اور افواہوں پر کان نہ دھریں. راحت فتح علی خان, یورز راحت فتح علی خان. میں یہاں پہ دبئی میں اپنے گانے ریکارڈ کرنے کے لیے آیا ہوا ہوں. ایوری تھنگ از فائن. میں یہی آپ سے گزارش کروں گا کہ گھٹیا افواہوں پہ بالکل بھی کان نہ دھریں. ایسا کچھ نہیں ہے جیسا دشمن جو ہے وہ سوچ رہے ہیں. میں جلد اپنے وطن عزیز میں واپس آؤں گا, آپ سب لوگوں کے پاس آؤں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہت سپر ہٹ گانوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو محظوظ کریں گے. اور اللہ تعالیٰ کے بعد میرے فینز ہیں جو میرے پاور ہیں. صدر آصف علی زرداری نے کراچی کو اربن فلڈ سے بچانے کے لیے منصوبہ بندی کی ہدایت کر دی. صدر نے کہا عالمی معیار کے مطابق سیوریج اور سیلابی پانی کی نکاس کا مؤثر نظام بنانا ہوگا. ایوان صدر میں اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ اور میئر کراچی مرتضی وہاب بھی شریک تھے. صدر نے کہا کراچی میں زیر زمین سرنگوں کے ذریعے سیلاب پر قابو پانے کی فیزیبلٹی اسٹڈی 3 ماہ میں مکمل کی جائے. کراچی اور اس کے ساحلی علاقوں کو صاف ستھرا بنانے کی ضرورت ہے.
صدر کو بتایا گیا ماہرین نے کراچی کی سڑکوں کے نیچے سیوریج سرنگوں کا جال بچھانے کی تجویز دی ہے۔ بجلی صارفین پر 30 ارب روپے کا مزید اضافی بوجھ ڈالنے کی تیاریاں۔ ذرائع کے مطابق بجلی فی یونٹ 2 روپے 11 پیسے مزید مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں دائر کر دی گئی۔ سی سی پی اے نے جون کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ میں اضافہ مانگا ہے۔ نیپرا کی جانب سے درخواست پر سماعت کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ منوئن اضافے کا صارفین پر سیلز ٹیکس سمیت تقریباً 30 ارب کا بوجھ پڑے گا۔ جون کی ایڈجسٹمنٹ کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ کے الیکٹرک نے جون کی ایڈجسٹمنٹ میں نیپرا میں الگ درخواست دائر کر رکھی ہے۔ کے الیکٹرک نے جون کی ایڈجسٹمنٹ میں فی یونٹ 2 روپے 92 پیسے کا اضافہ مانگا ہے۔ نیپرا کی جانب سے کے الیکٹرک کی درخواست پر 30 جولائی کو سماعت ہوگی۔ آئی پی پیز کے موجودہ معاہدوں کے ساتھ ملک نہیں چل سکتا۔ حکومت آئی پی پیز کی 60% کیپیسٹی پیمنٹ ختم کرے۔ ملک بھر کے تاجروں نے آئی پی پیز کے معاہدوں کو یکسر مسترد کر دیا۔ تاجروں کا کہنا ہے آئی پی پیز کو ناقابل تصور منافع دیا گیا، بوجھ عوام پر ڈالا گیا۔ آئی پی پیز پاکستانی ہی ہیں، ان سے بات کی جائے۔ 52% آئی پی پیز تو حکومت کے ہیں، بڑا شیئر پنجاب کا ہے۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی نہیں چل سکتی اتنی مہنگی بجلی پہ۔ حکومت وقت کو یہ فیصلہ کرنا ہے یہ کارخانے بند کرانے ہیں یا پھر آپ ہمیں بھی کیپیسٹی پیمنٹ دے دیں بند کارخانوں کی۔ یہ جو آئی پی پی ایگریمنٹس ہیں یہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ جتنی بجلی جو بنائے اس کی پیمنٹ ہو۔ 52% آئی پی پی جو ہے وہ حکومت پاکستان کی ملکیت ہے۔ اس میں بہت بڑا شیئر پنجاب گورنمنٹ کا ہے۔ پانی سر سے گزر گیا ہے۔ 22,000 کے ہم پیسے دے رہے ہیں، پورا پاکستان دے رہا ہے۔ مزید جو 16-17 ہزار آنے والا ہے تو یہ تو آج 16 سینٹ ہے، کل یہ 24 سینٹ ہو جائے گا لیسے، پھر اس کے بعد انڈسٹری بند ہو جائے گی تو یہ 30 سینٹ ہو جائے گا۔ کوئی بھی زندہ نہیں بچنا۔ 300-350 سے زیادہ انڈسٹری خالی کورنگی کے اندر اس وقت بند ہو چکی ہیں۔ تخمینے کے مطابق تقریباً 60-65 ہزار آدمی جو یہاں پہ لیبر کام کرتی تھی وہ اس ٹائم بے روزگار ہو، 50-60 ہزار خاندان ہیں۔ یہ لوگ کیا کریں گے؟ یہ ظاہر سی بات ہے پھر کرائم بڑھے گا، روڈوں پہ آئیں گے، لوٹیں گے۔ 45,000 میگا واٹ بجلی بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں لیکن ہم اس کو ٹرانسمیشن کرنے کی صلاحیت خالی 22,000 میگا واٹ رکھتے ہیں، اور آدھی سے زیادہ بجلی جو ہم نہیں خرید رہے، نہیں استعمال کر رہے ہیں، اس کے پیسے پورے دے رہے ہیں، ڈالر میں دے رہے ہیں، انجسٹیفائی ہے۔ لوڈ شیڈنگ ختم کی، نہ بلوں میں کوئی ریلیف ملا، کراچی والے تو رول گئے۔ شہر میں غیر اعلانیہ طویل لوڈ شیڈنگ پر عوام پریشان، کہتے ہیں مزدور طبقہ پریشان ہے، چھوٹے مکانوں میں رہتے ہیں، شدید گرمی میں بجلی نہیں ہوتی، بجلی نہ ہو تو پانی بھی نہیں ملتا، گزارا مشکل ہو گیا۔ غریب تو مر گیا ہے نا، بل افورڈ نہیں کر سکتا، تنخواہیں ہیں نہیں، کاروبار ہے نہیں، گرمی سے آدمی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کرایہ کا مکان ہے، بند مکان ہے۔ لائٹ تو ہے ہی نہیں، 12-12.5 گھنٹے لائٹ نہیں ہوتا ہے، 3-3 گھنٹے کا لوڈ شیڈنگ ہے۔ لوڈ شیڈنگ اتنا ہو رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں یار گرمی کی وجہ سے۔ پریشانی تو بہت ہے بھائی، بجلی کی طرف سے، پانی کی طرف سے 12 گھنٹے لائٹ جا رہی ہے، پانی کا مسئلہ ہو رہا ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کراچی کا کچھ سوچے، کراچی کی عوام کے لیے کچھ سوچے۔ تنخواہیں ہماری ٹوٹل 40,000 ہے، بل آتے ہیں 20-25 ہزار روپے، یہ سمجھ میں نہیں آتی بچوں کو کھلائے بندہ یا بل بھرے، کہتے ہیں 200 یونٹ پہ ریلیف دیں گے، پتہ نہیں کب دیں گے۔ خبر حیدرآباد سے ہے جہاں پر بدترین لوڈ شیڈنگ ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ مختلف علاقوں سے 9 لاشیں ملی ہیں۔ یہ افسوسناک صورتحال حیدرآباد کی ہے۔ بدترین گرمی میں اس وقت لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ وہیں یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ ان 9 لاشوں میں سے ایک لاش کے غسل کے لیے بھی پانی موجود نہیں تھا۔ یہ حیدرآباد کی صورتحال۔ یہی کچھ صورتحال کراچی میں ہیٹ ویو کے دوران دیکھی گئی تھی جہاں ایک دن میں کئی اموات رپورٹ ہو رہی تھیں۔ آج کے دن حیدرآباد کی شدید گرمی سے متعلقہ یہ خبر کہ 9 لاشیں مختلف علاقوں سے ملی ہیں، البتہ ان کی شناخت کا عمل کہاں تک پہنچا اور ان کے مرنے کی وجہ کیا ہے یہ ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو لاشیں ملی ہیں یہ منشیات کے عادی افراد کی ہے۔ جام فرید ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جام فرید بتائیے 9 لاشوں سے متعلق پولیس کا کیا موقف ہے؟ ریسکیو ذرا کا کہنا ہے کہ آج کے دن کے اندر مختلف علاقوں سے 9 لاشیں ملی ہیں، لاوارث لاشیں، جن کو سول ہسپتال حیدرآباد کے مردہ خانہ میں رکھا گیا ہے۔ یہ جو ملنے والی تمام لاشیں ہیں وہ جو بتائی جا رہی ہے کہ گرمی کی وجہ سے یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں، جن میں سے جو 3 لاشیں ہیں وہ سول ہسپتال کے قریب ملی ہیں، جبکہ تھانہ اے سیکشن کی حد سے 2 لاشیں ملی ہیں، اور مارکیٹ تھانہ کی حد سے 1 لاش ہے، نارا جیل کی حد سے قریب 1 لاش ملی ہے۔ تو یہ ایدی ذرا کا کہنا ہے کہ یہ جو تمام لاشیں ہیں ایدی ایمبولینس کے ذریعے سول ہسپتال پہنچائی گئی ہے، جبکہ 2 لاشیں اور ملنے کی اطلاع ہیں جن کی تصدیق نہیں ہو رہی۔ ایدی ترجمان معراج ایدی کا کہنا ہے کہ جیسے ہی وہ مزید 2 لاشیں آتی ہیں تو اس کے بعد یہ تعداد جو ہے 11 ہو جائے گا۔ ابھی یہ ملدہ خانے میں لاشیں پڑی ہیں جن کی ابھی تک
शनाख्त ना हो सकी है। ठीक है, शनाख्त नहीं हो सकी, लेकिन हैदराबाद की जरा सूरत हाल बताइए, लोड शेडिंग और पानी की फराहमी की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, हैदराबाद में जो हेस्को की गैर एलानी लोड शेडिंग जारी है, जिस वजह से गुज़श्ता रात अलादा चंद गांव था जहां पे एक शहरी था शबीर मगन नहार, वो हलाक हो गया था। उनके जो अहले खाना थे उनका कहना था कि बिजली न होने की वजह से पानी भी नहीं था, जिसकी वजह से मैयत को गुस्ल भी ना दे सके और वो दुकान से पानी खरीद कर उस मैयत को जो है। ये किस इलाके की बात है जामफरी जहाँ मैयत के गुस्ल के लिए पानी नहीं था? हेलो, ये किस इलाके की बात करें जहाँ मैयत के गुस्ल के लिए पानी नहीं था? ये थाना पुलेली की हद है, अलादाद चंद गाँव है जो कि कदीमी गांव है जहां पे ये हलाकत हुई है, जो शबीर मगर नहार था जो गुज़श्ता रात इंतकाल कर गया था। ठीक है, जाम फरीद हमें अपडेट कर रहे हैं, हैदराबाद की सूरत हाल है, शदीद गर्मी है, 9 लाशें मिली हैं और इस सूरत हाल में बदतरीन लोड शेडिंग हो रही है। फलेरी के इलाके में एक लाश को गुस्ल देने के लिए, एक मैयत के गुस्ल के लिए पानी तक दस्तयाब नहीं था। ये अफसोसनाक सूरत हाल हैदराबाद की है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक। मालदीव में मिस पाकिस्तान का मुकाबला अदाकारा नूर जरमीना ने जीत लिया। दुबई की एक कंपनी ने मिस पाकिस्तान मुकाबले का इनेकाद किया। मिस पाकिस्तान मुंतखब होने वाली 29 साल की नूर जरमीना का ताल्लुक इस्लामाबाद से है। उन्होंने बायोलॉजी और बिजनेस की तालीम हासिल की है। लंदन में वेंचर कैपिटल इन्वेस्टर की हैसियत से भी काम किया है। नूर जरमीना नवंबर में मैक्सिको में मिस यूनिवर्स मुकाबले में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगी। फैसलाबाद के मैंगो फेस्टिवल में 25 अक़साम के आम नुमाइश के लिए पेश किए गए। आम के बाग में शहरियों ने जी भर के आम खाए और खरीद कर घर भी ले गए। के बादशाह आम के आलमी दिन की मुनासबत से फैसलाबाद में मैंगो फेस्टिवल का एहतमाम किया गया, जिसमें आम की 25 अक़साम की नुमाइश की गई। शहरियों की बड़ी तादाद ने आम मेले में शिरकत की। हमने मुख्तलिफ तरह के यहाँ पे मैंगोस खाए हैं जो कि फर्स्ट टाइम इन लाइफ खाए हैं और ये बड़ा अमेजिंग एक्सपीरियंस था। इस तरह के फेस्टिवल मेरे ख्याल में होने चाहिए। मेले के मुंतज़म नवीदुर रहमान ने कहा, आम की काश्त बढ़ाकर एक्सपोर्ट करने से वसी ज़र मुबादला का हसूल मुमकिन होगा। 8 साल से यहाँ पे मैंगो फेस्टिवल करवा रहे हैं। जैसे जैसे ग्रो बढ़ेगी और हमारी एक्सपोर्ट में भी इजाफा होगा। एक्सपोर्ट में ऑब्वियसली फार्मर को एक अच्छा रीजनेबल प्राइस मिलती है। आम मेले में चाटी की लस्सी समेत मुख्तलिफ खानों के स्टॉल्स भी लगाए गए थे, जबकि गुलूकार अमरिंदर सिंह अमृतसरिया ने फन का मुजाहरा करके हाजरीन से खूब दाद वसूल की। आम मेला शहरियों के लिए न सिर्फ तफरीह का बायस बना, बल्कि आमों की अक़साम के हवाले से उन्हें मुफीद मालूमात भी हासिल हुई। कैमरामैन मोहम्मद मुनीर के साथ कमरुज़्ज़मान, ARY न्यूज़, फैसलाबाद। पेंसिल्वेनिया में साबिक अमरीकी सदर ट्रंप पर कातलाना हमला, डायरेक्टर सीक्रेट सर्विस ने सिक्योरिटी नाकामी की जिम्मेदारी कबूल कर ली। अवानी नुमाइंदगान कमेटी में पेशी के दौरान कैम्बरली चटल बोली, सीक्रेट सर्विस की जिम्मेदारी कौमी रहनुमाओं की हिफाजत करना है। 13 जुलाई को हम नाकाम हो गए। इदारे के सरबराह के तौर पर रैली में सिक्योरिटी नाकामी की मुकम्मल जिम्मेदारी लेती हूँ। The assassination attempt of former President Donald Trump on July 13th is the most significant operational failure of the Secret Service in decades. The Secret Service's solemn mission is to protect our nation's leaders. On July 13th, we failed. As a director of the United States Secret Service, I take full responsibility for any security lapse of our agency. We are fully cooperating with ongoing investigations. बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।